الرحمن الرحیم السلام علیکم ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں آج میں آپ کو سکھاؤں گی لوکارڈ کا جوس کس طرح اور کس طریقے سے بنے گا یہ جانے اس ویڈیو کو پورا دیکھیں یہ لوکارڈ میں نے کلو لیے ہیں ان کو میں نے اچھی طرح دھو لیا ہے اب میں لوکارڈ کے اوپر سے اتاروں گی اور درمیان سے کٹ لگاؤں گی اور درمیان سے بیچ نکالوں گی اس کے گھٹنی دیکھیں اس کی میں ساری گھٹنی نکال کے یہاں پہ سائڈ پہ رکھ لیے اور اب ہم ان کا جوس بنائیں گے اب سب لوگ کاٹ کے میں نے ایسے ہی کرنا ہے ان کے اوپر سے چھلکا اتار کے اور درمیان سے کٹ لگا کے میں یہ گھٹنی نکال لوں گی اور سب کا میں کر کے پھر آپ کو دکھاتی ہوں اب میں نے لوگ کاٹ کے اندر سے گھٹنی نکال لی ہے اب میں ان کا جوس بناؤں گی اب میں نے جوسر میں یہ میرے کاٹ ڈال دیے ہیں اور تھوڑا سا پانی بھی شامل کیا ہے اب میں تھوڑی سی چینی شامل کروں گی اب میں جوس بناؤں گی اب ہمارا آلو کاٹ کا جوس تیار ہو گیا ہے اب میں اسے گلاس میں سرو کروں گی اور آپ کو دکھاؤں گی ماشاء اللہ سے ہمارا آلو کاٹ کا جوس تیار ہو گیا ہے اس جوس کو ضرور ٹرائی کریں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور آخر میں جو ویڈیوز ہیں ان کو ضرور دیکھیں آپ کو بہت پسند آئیں گی مجھے دیجیے اجازت خدا حافظ